بسم اللہ الرحمن الرحیم. نسیم ہدایت کے جھونکے. اس ویڈیو میں ان حضرات کا ذکر ہوگا جنہوں نے اپنے مذہب کو چھوڑ کر دین اسلام قبول کیا. آج ڈاکٹر صفیہ عرف سروج شالینی سے ایک ملاقات. انٹرویو اسماء ذات الفوزین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. ڈاکٹر صفیہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. سوال: ڈاکٹر صاحبہ، ابو کا جمیر سے فون آیا تھا، انہوں نے بتایا کہ آپ کا فون آیا تھا، میں آپ کو بلا لوں اور آپ سے کچھ باتیں کروں. آپ کے علم میں ہوگا کہ ہمارے یہاں پھلت سے اپنے خونی رشتے کے بھائی بہنوں، خصوصاً برادران وطن تک ان کا دعوتی حق پہنچانے اور ان کو دوزخ سے بچانے کی فکر اور ذمہ داری پیدا کرنے اور مسلمانوں کو بیدار کرنے کے لیے ایک اردو میگزین نکلتی ہے. اس میں اسلام کے دسترخوان پر آنے والے نئے خوش قسمت بھائیوں کی آپ بیتی ہر ماہ شائع کی جا رہی ہے. ابو کی خواہش تھی کہ سن 2005 عیسوی کے شمارے میں آپ کا انٹرویو شائع ہو جائے. ڈاکٹر صفیہ نے کہا، اصل میں 15 روز سے مولانا صاحب کو فون کرنے کی کوشش کر رہی تھی. میرے پاس ان کا یو پی اور دہلی کے موبائل نمبر تھے مگر مل نہیں رہے تھے. کل اتفاق سے فون لگ گیا، انہوں نے مجھے دہلی گھر کا نمبر دیا اور بہت تاکید کی کہ آپ فون کر کے ضرور چلی جائیں، اس لیے کہ میگزین پریس میں جانا ہے اور بالکل آخری تاریخ ہے. مجھے مولانا صاحب نے بتایا کہ یہ انٹرویو دعوت کا ماحول بنانے میں بڑا رول ادا کر رہا ہے، تو مجھے خیال ہوا کہ میرا بھی اس میں کچھ حصہ شیئر ہو جائے. آپ مجھ سے جو چاہیں معلوم کریں. سوال: جی شکریہ، آپ پہلے اپنا تعارف کرائیں. جواب: میرا پرانا نام سروج شالینی ہے، میں 24 ستمبر 1977 میں لکھنؤ کے پاس موہن لال گنج میں ایک برہمن خاندان میں پیدا ہوئی. میرے والد ڈاکٹر کے اے شرما پروفیسر تھے اور کارڈیالوجی میں ڈی ایم کیا تھا. اس کے بعد وہ کافی زمانے تک وہ پنت ہاسٹل میں رہے. 10 سال سے لکھنؤ میں گھر کے قریب کوشش کر کے ٹرانسفر کرا لیا. میری ماں گھریلو خاتون ہیں، میرے والد مزاج کے لحاظ سے بالکل ہندوستانی ہیں، وہ صرف مشرقی تہذیب سے اتفاق رکھتے ہیں. اس لیے انہوں نے اپنے گھر والوں پر دباؤ دے کر بہت سے ڈاکٹروں کو چھوڑ کر میری والدہ کو پسند کیا اور شادی کی. میرے دو بھائی ہیں، ایک بنارس یونیورسٹی میں ریڈر ہیں اور دوسرے پی ایچ ایل میں انجینئر ہیں، دونوں مجھ سے بڑے ہیں. میں نے انٹر سائنس بایولوجی میں 1st ڈویژن سے پاس کیا ہے اور پھر پی ایم ٹی مقابلہ پاس کیا. لکھنؤ میڈیکل کالج سے ایم بی بی ایس کیا اور مولانا آزاد میڈیکل دہلی سے ایم ڈی کیا. اپنے والد کی خواہش پر کارڈیالوجی یعنی امراض قلب کو منتخب کیا. اب میں اے آئی ایم ایس میں ڈی ایم بھی کر رہی ہوں اور آج کل اے آئی ایم ایس میں ڈپلومیٹک آف کارڈیالوجی میں ملازمت بھی کر رہی ہوں. میں نے اب سے 1 سال 6 ماہ 4 روز 2 گھنٹے پہلے 20 مئی 2004 کو بروز جمعرات 11 بجے گرین پارک کی مسجد میں جا کر آپ کے والد صاحب کے ہاتھ پر اسلام قبول کیا. سوال: اپنے اسلام قبول کرنے کے واقعے اور اس کے اسباب کو آپ ذرا تفصیل سے بتائیے. جواب: جون 2003 میں آئی سی یو بچوں کے وارڈ میں ڈیوٹی پر تھی. میں نے دیکھا کہ ایک مولانا صاحب ہریانہ کے ایک بچے کو دیکھنے آئے. بچے کے پاس صرف ایک تیماردار تھا. اپنے بچے کو پھونکنے کے لیے کہا. بچے کی ماں ہریانہ والے بچے کے پاس کھڑی ہو گئی. مولانا صاحب نے دوسرے بچے پر بھی دم کیا. اس کو دیکھ کر برابر والی ماں نے بھی اپنے بچے کو پھونکنے کے لیے کہا. ایک کے بعد ایک 6 بچوں کے پاس مولانا صاحب آ کر کھڑے ہوئے اور پھونکتے رہے. ڈاکٹر تیاگی جو ڈپارٹمنٹ کے ہیڈ تھے، ان کے راؤنڈ کا ٹائم تھا. میں سامنے سے دیکھ کر وارڈ میں آئی اور مولانا صاحب سے پوچھا، آپ کا مریض کون ہے؟ آپ کبھی اس مریض کے پاس کبھی اس مریض کے پاس جا رہے ہیں اور پھونک رہے ہیں. یہ آئی سی یو ہے، یہاں پر انفیکشن کا خطرہ رہتا ہے. مولانا صاحب نے یہ کہا کہ سارے مریض میرے ہیں، اس لیے کہ ہمیں ہمارے بڑوں نے یہ بتایا ہے کہ سارے انسان ایک ماں باپ کی اولاد ہیں، اس لیے یہاں پر
ایڈمنٹ ہر مریض سے میرا خونی رشتہ ہے۔ جس مالک نے آپ کو اور ہمیں پیدا کیا ہے اس کو یہ تیرا میرا بالکل پسند نہیں، اور جو چیز ہم پڑھ کر پھونک رہے ہیں وہ اسی مالک کا کلام ہے جس نے اپنے کلام میں یہ بات کہی ہے۔ اپنے سچے سندیش واحق حضرت ابراہیم علیہ السلام کی زبان سے یہ بات کہلوائی، اور حضرت ابراہیم علیہ السلام وہ ہیں جن کے نام پر بھارت کے لوگ اپنے کو برہمن یعنی برہمی کہلاتے ہیں، کہ جب میں بیمار ہوتا ہوں تو مالک شفا دیتا ہے یعنی ٹھیک کرتا ہے۔ آپ روز دیکھتی ہوں گی آپ اپنی سوچ سے اچھی اچھی دوا مریض کو دیتی ہیں اور مریض ٹھیک ہونے کے بعد مر جاتا ہے، اور بعض مرتبہ علاج میں غلطی ہوتی ہے اور مریض ٹھیک ہو جاتا ہے۔ ایسی بات میں نے پہلی بار سنی تھی۔ پچھلے ہفتے ہمارے وارڈ کے 6 بچے مر گئے تھے۔ ان میں سے 4 بچے تو بہت سندر تھے، اور 2 ہفتے تک وارڈ میں رہنے کی وجہ سے مجھے بھی ان سے بہت تعلق ہو گیا تھا۔ ان کی موت سے دل پر بہت صدمہ تھا۔ مولانا صاحب کی محبت بھری باتیں سن کر مجھے ایسا لگا کہ مجھے ان کی کچھ اور باتیں سننی چاہیے۔ میں نے مولانا صاحب سے اپنے کیبن میں آنے کو کہا۔ مولانا صاحب نے میری درخواست قبول کی۔ مولانا صاحب نے مجھ سے کہا، آپ میری چھوٹی بہن یا میری اولاد کی طرح ہیں اور محبت سے مجھے بلا کر لائی ہیں، تو میری آپ سے درخواست ہے کہ اپنے وارڈ میں آنے والے مریض کو اپنا بچہ یا اپنا بھائی سمجھیں اور ان کے درد اور تکلیف کو اس طرح لیں۔ مالک نے آپ کو کیسا اچھا موقع دیا کہ آپ کو پریشان حال لوگوں کے درد میں شریک کیا۔ آپ کو خوب اندازہ ہوگا کہ جس ماں کا بچہ ہو اور وہ اتنا بیمار ہو کہ آئی سی یو میں ایڈمٹ ہو، اور سرکاری اسپتال میں ایسے مریض آتے ہیں جن کا کوئی سہارا نہیں، ان کے ساتھ ذرا سی ہمدردی آپ کریں تو ان کے روئیں روئیں بلکہ انتر آتما سے آپ کے لیے دعائیں نکلیں گی۔ آخر میں مولانا صاحب نے بڑے درد سے میرا نام پوچھا اور بولے، ڈاکٹر شالینی، آپ میری خونی رشتے کی بہن ہیں، اس لیے میں آپ کو یہ نصیحت کرتا ہوں بلکہ وصیت کرتا ہوں، اور وصیت اس کو کہتے ہیں جو کوئی مرنے والا اپنے بچے سے مرنے کے وقت اپنی آخری بات کے طور پر کہتا ہے، کہ آپ وارڈ میں آنے والے کا علاج سب سے بڑی پوجا سمجھ کر کریں۔ آپ کو سینکڑوں سال کی تپسیا اور کٹھن پوجا یعنی مشکل عبادت میں مالک کے یہاں وہ جگہ نہیں ملے گی جو کسی پریشان حال مریض اور اس کی مصیبت زدہ ماتا پتا کو تسلی دینے میں ملے گی۔ میں نے مولانا صاحب کا بہت شکریہ ادا کیا اور وعدہ کیا کہ میں کوشش کروں گی۔ مولانا صاحب چلے گئے۔ ڈاکٹر صاحب کے راؤنڈ کے بعد میں نے پانی پت ہریانہ کے اس بچے کے باپ سے معلوم کیا کہ مولانا صاحب کون ہیں۔ اس نے بتایا کہ یہ ہمارے حضرت جی ہیں، یہ بہت اچھے آدمی ہیں، ان کے ہاتھوں پر ہزاروں ہندو مسلمان ہو گئے۔ کافی دنوں تک مجھے مولانا صاحب کی باتوں کا دل پر اثر رہا، خاص طور پر یہ بات کہ یہ سارے مریض میرے ہیں، جس مالک نے ہمیں پیدا کیا اس کو یہ تیرا میرا پسند نہیں۔ میں نے یہ بھی محسوس کیا کہ مولانا صاحب کے پھونکنے سے مریضوں کی حالت میں عجیب فرق آیا ہے، اور بہت سارے مریض ٹھیک ہو کر وارڈ سے گئے۔ لیکن کچھ دن گزرنے کے بعد ذہن سے بات نکلتی گئی۔ مولانا آزاد میڈیکل کالج میں میری ایک روم پارٹنر ڈاکٹر رینا سہگل تھی، وہ گائنی میں ایم ایس کر رہی تھی، اور بعد میں وہ صفدر جنگ اسپتال میں گائنی ڈپارٹمنٹ میں ملازم ہو گئی۔ ہم لوگوں میں خاصی دوستی ہے۔ ایک دن انہوں نے مجھے کھانے پر بلایا۔ کھانے کے بعد باتیں ہو رہی تھیں۔ ان کے یہاں مسلمان کام کرنے والی آتی تھی، وہی کھانا وغیرہ بناتی تھی۔ میں نے ان سے کہا، تم نے مسلمان کھانا بنانے والی کیوں رکھی ہے، تمہیں کوئی ہندو نہیں ملی؟ وہ کہنے لگی، یہ بڑی اچھی لڑکی ہے، بہت ایماندار ہے، کئی بار میرا پرس گر گیا، جوں کا توں مجھے لا کر دیا۔ باتوں باتوں میں مسلمانوں کے بارے میں باتیں ہونے لگیں۔ ڈاکٹر رینا کہنے لگی، جیسے جیسے ہمارے دیش بلکہ پورے سنسار میں مسلمانوں کے خلاف میڈیا میں باتیں آ رہی ہیں، لوگ مسلمان ہوتے جا رہے ہیں، کیسے کیسے بڑے لوگ مسلمان ہو رہے ہیں۔ مائیکل جیکسن کے بارے میں تمہیں معلوم ہوگا، وہ بھی مسلمان ہو گیا۔ ہمارے ہاسپٹل میں کارڈیالوجی میں ایک نوجوان ڈاکٹر بلبیر نام کے ہیں، وہ بھی 2-1 سال پہلے مسلمان ہو گئے ہیں، اور وہ تو بس یہ چاہتے ہیں کہ پورے اسپتال کے لوگ مسلمان ہو جائیں۔ ایک مریض کے سلسلے میں ان کو چیک اپ کے لیے بلایا، بس مجھ سے کہنے لگے، اگر مرنے کے بعد نرک سے بچنا ہے تو مسلمان ہو جاؤ۔ مجھے یہ سن کر اپنے وارڈ میں آئے مولانا صاحب یاد آ گئے، اور ان کی ساری باتیں تازہ ہو گئیں۔
मैंने डॉक्टर रीना से कहा, आप मुझे डॉक्टर बलबीर से ज़रूर मिलाएं। उन्होंने अगले रोज़ फ़ोन करने को कहा और बताया कि इतवार को डॉक्टर बलबीर को मैंने कमरे पर बुलाया है, आप 10 बजे मेरे कमरे पर आ जाएं। इतवार के रोज़ मैं डॉक्टर सहगल के कमरे में गई, डॉक्टर बलबीर भी आ गए, सांवले रंग के बहुत ही सजीन नौजवान, जैसे किसी गहरी सोच में गुम हो। मैंने उनसे मालूम किया, आपने कितने दिन पहले इस्लाम कबूल किया? उन्होंने बताया 8-9 साल पहले। मैंने वजह मालूम की तो उन्होंने कहा, सिर्फ़ और सिर्फ इस्लाम ही सच्चा और सबसे पहला और सबसे आखिरी धर्म है, और इस्लाम के बग़ैर मरने के बाद की ज़िंदगी में, यानी मरने के बाद की ज़िंदगी में ना सुकून है ना नजात, और हमेशा हमेशा की नर्क है, और इस्लाम कबूल करना आपके लिए भी इतना ही ज़रूरी है जितना मेरे लिए। मैंने मालूम किया कि आपने नाम भी बदल लिया है। उन्होंने बताया कि हाँ, मेरा इस्लामी नाम वलीउल्लाह है, जिसका माना है अल्लाह का यानी ईश्वर का दोस्त। मैंने उनसे कहा कि 1-1.5 साल पहले मेरे वार्ड में एक मौलाना साहब आए थे, उन्होंने मुझसे कुछ बातें की थीं, वो आज तक मेरे दिल को लगी हुई हैं। वो वार्ड के हर मरीज़ को फूंक रहे थे। मेरे मालूम करने पर कि आपका मरीज़ कौन सा है, उन्होंने कहा कि सारे मेरे मरीज़ हैं, हम सब एक माँ बाप की औलाद, खूनी रिश्ते के भाई हैं, ये तेरा मेरा पैदा करने वाले मालिक को बिल्कुल पसंद नहीं। डॉक्टर बलबीर कहने लगे, मौलाना साहब ने ये बातें बिल्कुल सच्ची कही, ये तो इस्लाम के और हम सब के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने आखिरी हज के भाषण में कही थी। मैंने कहा, वो भाषण छपा हुआ मिलता है? उन्होंने कहा कि हाँ, हमारे नबी का हर बोल पूरी तरह सुरक्षित यानी महफूज है और छपा हुआ मिलता है। मैं किसी से लेकर डॉक्टर रीना के हाथ आपको भिजवा दूंगा। 2-4 रोज़ के बाद डॉक्टर रीना सहगल ने मुझे वो पम्फलेट, जिसमें अंग्रेज़ी में हमारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आखिरी हज का खुतबा इंग्लिश ट्रांसलेशन के साथ था, लाकर दिया। उसको पढ़कर मैं हैरान रह गई, ख़ास तौर पर औरतों के बारे में बार बार उनकी चर्चा मेरे दिल को और लग गई। मुझे मौलाना साहब की याद आई और ख्याल हुआ कि क्या अच्छा होता कि मैं मौलाना साहब का पता ले लेती। मैंने अस्पताल में पुराने मरीज़ों की फ़ाइलें तलाश की कि पानीपत के मरीज़ का पता मिल जाए, तो मैंने ख़ुद मरीज़ के घर जाकर मौलाना साहब का पता मालूम करूं, मगर मुझे पता नहीं मिल सका। मुझे इस्लाम को पढ़ने और इस्लाम के बारे में जानने का शौक़ हो गया था। मैंने डॉक्टर बलबीर का फ़ोन लिया और उनसे मिलने के लिए वक्त तय किया। सफदरजंग हॉस्पिटल में जाकर उनके वार्ड में उनसे मिली, उनसे इस्लाम को जानने के लिए लिटरेचर देने को कहा। दूसरे रोज़ वो मेरे हॉस्पिटल आए और मुझे एक छोटी सी किताब, आपकी अमानत आपके सेवा में, हिंदी में दी, और उन्होंने कहा कि इस्लाम की ज़रूरत और इसके बारे में जानने के लिए ये छोटी सी किताब 100 किताबों की एक किताब है, बस ये किताब आपको ये सोच कर पढ़नी है कि एक सच्चा हमदर्द सिर्फ मुझसे ये बात कह रहा है, और आप किताब पढ़ेंगी तो आपको ख़ुद ऐसा ही लगेगा। मैंने इस किताब को लेखक के हाथ पर ही इस्लाम कबूल किया है। किताब के 2 शब्द किताब की जान हैं, उनको पढ़कर आप किताब और किताब लिखने वाले को जान जाएंगी। डॉक्टर बलबीर ने मुझे बताया कि वो दिल्ली के पास यूपी के एक शहर के राजपूत ख़ानदान से ताल्लुक़ रखते हैं। किताब देकर और कुछ देर चाय वगैरह पी फिर चले गए। मैंने वार्ड में बैठकर वो किताब बस एक बार में पढ़ डाली। किताब पढ़कर मुझे मौलाना साहब की बहुत याद आई, किताब ने मेरे दिल में अपनी जगह बना ली थी। मैंने किताब को पढ़कर डॉक्टर बलबीर को फ़ोन किया और उनसे कहा कि किताब के लेखक की और कोई किताब मुझे दीजिए, और अगर इनसे मुझे आप मिला सकें तो आपका मुझ पर बड़ा एहसान होगा। 4 रोज़ बाद 18 मई थी, डॉक्टर बलबीर का मेरे पास फ़ोन आया। उन्होंने बताया कि अगर आप छुट्टी ले सकती हों तो आपकी अमानत के लेखक मौलाना मोहम्मद कलीम सिद्दीकी साहब से ग्रीन पार्क की मस्जिद में मुलाकात हो जाएगी। मैं फौरन तैयार हो गई। हम ऑटो से ग्रीन पार्क की मस्जिद पहुंचे। मौलाना साहब 11 बजे के बजाय 10:30 बजे वहां पहुंच गए थे। उनको आगे सफ़र करना था। मौलाना साहब को देख कर मुझे इतनी खुशी हुई कि मैं इसे भूल नहीं सकती। जब मैंने देखा कि आपकी अमानत के लेखक मौलाना कलीम वही मौलाना साहब हैं जो 1.5 साल पहले मेरे वार्ड में हरियाणा के बच्चे को देखने आए थे और जिनको मैं इस कदर तलाश कर रही थी, मोहब्बत और अकीदत से मौलाना साहब के कदमों में गिरी।
مولانا صاحب نے بہت سختی سے منع کیا اور مجھ سے کہا، اب کیا دیر ہے، آپ کی امانت پڑھنے کے بعد بھی آپ کو کوئی شک رہ گیا ہے؟ میں حالانکہ مولانا صاحب سے ملنے ہی آئی تھی، مگر میں اپنے کو روک نہیں سکی اور میں نے مولانا صاحب سے کہا کہ میں مسلمان ہونے ہی آئی ہوں۔ مولانا صاحب بہت خوش ہوئے اور مجھے فوراً کلمہ پڑھایا اور میرا اسلامی نام سروج شالینی کی جگہ صفیہ شالینی ایس شالینی رکھا۔ مولانا صاحب نے مجھے کچھ کتابیں لکھ کر دی اور نماز یاد کرنے اور پڑھنے کی تاکید کی۔ سوال: اسلام قبول کرنے کے بعد آپ نے اس کا اعلان کیا یا نہیں؟ جواب: مولانا صاحب نے مجھے اعلان کرنے کے لیے سختی سے منع کر دیا، مگر پھر بھی میں نے اپنے خاص خاص لوگوں سے ذکر کر دیا۔ کبھی کبھی مجھے بہت جوش سا بھی آتا ہے کہ اسلام جب حق ہے تو اسے چھپانا اور گھٹ کر جینا کیسا، مگر مجھے یہ خیال آ جاتا ہے کہ جب ایک ایسے آدمی کو جس کی وجہ سے بالکل تصور کے خالف اسلام کی روشنی ایک گندی کو ملی، رہبر مان لیا ہے، تو اب اس کا کہاں ماننا ہی اچھا ہے۔ سوال: اپنی دوست ڈاکٹر رینا سہگل کو آپ نے بتا دیا؟ جواب: میں نے نہ یہ کہ اس کو بتا دیا، بلکہ میں اور ڈاکٹر ولی اللہ دونوں اس پر لگے رہے اور الحمدللہ اس نے بھی کلمہ پڑھ لیا ہے، مگر وہ شادی شدہ ہیں۔ ان کے شوہر ڈاکٹر بی کے سہگل اپنی کلینک کرتے ہیں، بڑے سخت مذہبی گھرانے سے تعلق رکھتے ہیں، اور ادھر چند سالوں سے وہ رادھا سوامی ست سنگ سے جڑ گئے ہیں، اس لیے ان کی وجہ سے وہ دبی ہوئی ہیں۔ سوال: ڈاکٹر ولی اللہ سے آپ کا رابطہ ہے؟ جواب: اصل میں ڈاکٹر ولی اللہ خود دل کے بیمار ہو گئے، ان کو دل کی ایک ایسی بیماری ہو گئی جس سے رفتہ رفتہ دل کمزور ہوتا جاتا ہے اور پھر اس میں پیس میکر لگانا پڑتا ہے، اور وہ اپنے علاج کے سلسلے میں مجھ سے زیادہ رابطہ میں رہتے ہیں۔ میں نے علاج میں بہت دلچسپی لی۔ ان کی شادی ایک سرکاری ملازمت پر لگی لڑکی سے ہوئی، انہوں نے اس کی شادی سے پہلے بتا دیا تھا اور شرط بھی طے کر لی تھی کہ پہلے مسلمان ہو کر نکاح کرنا ہوگا، پھر خاندانی رواج کے مطابق شادی ہوگی۔ انہوں نے اسے کلمہ پڑھوا کر نکاح بھی کیا، مگر بعد میں وہ اسلام کی طرف زیادہ دلچسپی نہ رکھ سکی، ان کی ملازمت بھی اس میں حائل رہی۔ اسلام سے ان کی بیوی کی دلچسپی نہ ہونا ان کو گھن کی طرح کھاتی رہی اور وہ دل کے بیمار ہو گئے۔ ایلوپیتھک علاج کارگر نہ ہوا تو مولانا صاحب نے ان کو یونانی دوا اور کچھ خمیرے وغیرہ بتائے، اللہ کا کرم کہ وہ 2 ماہ میں تقریباً بالکل ٹھیک ہو گئے۔ مولانا صاحب نے ان کو مشورہ دیا کہ وہ عرب ملکوں میں چلے جائیں اور اپنی بیوی کو وہیں بلا لیں، ان کو ماحول مل جائے گا۔ اللہ کا شکر ہے ان کو سعودی عرب میں ملازمت مل گئی اور اب گزشتہ ماہ انہوں نے اپنی بیوی کو بلا لیا ہے۔ ان کے جانے سے ان کا مسئلہ تو حل ہو گیا، مگر میں اکیلی سی ہو گئی۔ ڈاکٹر رینا، جس کا نام آپ کے ابو کے مشورے سے فاطمہ رکھا گیا تھا، ان کے شوہر پر ڈاکٹر ولی اللہ کام کر رہے تھے، اب اس میں کمی آئی ہے، میں ذرا کھل کر ان سے بات نہیں کر سکتی۔ سوال: کیا آپ کے والد اور والدہ کو بھی آپ کے مسلمان ہونے کا علم ہو گیا ہے؟ جواب: ہاں، میں نے اپنے والد کو صاف صاف بتا دیا ہے، انہوں نے خوش دلی سے قبول نہیں کیا، مگر اب رفتہ رفتہ ان کی کم از کم ناگواری کم ہوتی جا رہی ہے۔ سوال: آپ کی شادی ہو گئی یا نہیں؟ جواب: میرے والد میری شادی کے سلسلے میں 6-7 سال سے فکر مند ہیں، بہت اچھے اچھے رشتے خود ان کے شاگردوں کے آئے، مگر شاید میرے اللہ کو کچھ اور منظور تھا، اس لیے میں اپنے کو تیار نہ کر سکی اور ڈی ایم کرنے کا بہانہ کر کے منع کر دیا۔ میں نے مولانا سے کئی بار اپنے اسلام کے اعلان کی اجازت مانگی، مگر انہوں نے ابھی خاموشی سے گھر والوں پر کام کرنے کو کہا۔ جب میں نے اپنی نماز روزے کی تکلیف کا ذکر کیا تو مولانا صاحب نے ڈاکٹر ولی اللہ کے جانے کے بعد مجھے بھی کسی عرب ملک میں ملازمت کے بہانے جانے کو کہا، اور ڈاکٹر ولی اللہ صاحب سے بھی انہوں نے فون پر کسی جگہ کے لیے بات کی۔ الحمدللہ جدہ میں کنگ عبدالعزیز اسپتال میں میرا تقرر ہو گیا ہے اور مجھے 2 سال کے لیے چھٹی مل گئی ہے، 3 ماہ سے میں تیاری میں چھٹی پر ہوں۔ اسما بہن، آپ نے شادی کا ایسا سوال کیا ہے کہ یہ سوال خود آپ کے لیے لطیفہ ہے کہ شاید آپ کے علم میں ہو کہ پی جی آئی چندی گڑھ کے ایک سرجن ڈاکٹر اسعد فریدی سے آپ کا رشتہ آیا تھا
اور وہ بہت کوشش میں تھے کہ وہ آپ سے ان کا رشتہ ہو جائے۔ وہ اپنے اسپتال کی تاریخ میں شیروانی اور داڑھی والے اکیلے ڈاکٹر تھے، مگر مقدر سے آپ کا رشتہ علی گڑھ میں ہو گیا تھا۔ مولانا صاحب نے ایک بار مجھ سے معلوم کیا کہ اگر آپ راضی ہوں تو میں کوشش کروں۔ میں نے مولانا صاحب سے کہا کہ میرے لیے تو اس سے زیادہ خوشی کی کوئی بات نہیں ہو سکتی، مگر ایک طرف تو آپ کا اسلام کا اعلان کرنے کی اجازت نہیں دیتے، دوسری طرف یہ فیصلہ کس طرح ہو سکتا ہے۔ انہوں نے مجھ سے کہا ہے کہ آپ پہلے راضی ہوں تو میں مسئلہ حل کرتا ہوں۔ میں نے منظوری دے دی۔ انہوں نے ڈاکٹر اسد اور ان کے والد اور والدہ سے مجھے ملایا۔ دونوں طرف لوگ بہت مطمئن اور خوش ہوئے۔ انہوں نے چند لوگوں کو بلا کر میرا نکاح کر دیا۔ اللہ کا کرنا، ڈاکٹر اسد کا پوسٹنگ بھی جدہ کنگ عبدالعزیز اسپتال میں ہو گیا۔ انہوں نے بھی اپلائی کر رکھا تھا۔ وہ جدہ 6 ستمبر کو چلے بھی گئے۔ میرا ویزا وغیرہ آنے والا ہے، خدا کرے جلدی آ جائے۔ میری خواہش ہے کہ اللہ تعالیٰ اسی سال ہی حج کرا دیں۔ سوال: ایک داڑھی شیروانی والے مسلمان سے شادی آپ کو اپنے ماحول کے لحاظ سے عجیب سی نہیں لگی؟ جواب: الحمدللہ بالکل نہیں، میرا اللہ کا شکر ہے کہ اسلام کی ہر بات مجھے اندر سے پسند ہے۔ سچی بات یہ ہے کہ اسلام میرے اندر کا فطری مذہب ہے۔ جب میں نے سنا کہ میرے شوہر ڈاکٹر اسد پی جی آئی کی تاریخ میں شیروانی داڑھی والے اکیلے ڈاکٹر ہیں، تو میرا دل چاہا کہ میں اسلام کا اعلان کر کے برقع اوڑھ لوں اور آل انڈیا میڈیکل انسٹیٹیوٹ آف میڈیکل سائنس میں اکیلی برقع والی ڈاکٹر بنوں، مگر مولانا صاحب نے میرے اس جذبے کی بہت حوصلہ افزائی کرتے ہوئے ابھی 2-4 سال سعودی رہ کر آنے کو کہا۔ میرا خیال ہے، اور مجھے اس خیال سے بھی مزہ آتا ہے، کہ پورے اسپتال میں اکیلی برقع والی نو مسلم ڈاکٹر پورے اسپتال کے لوگوں کے اسلام کے جاننے کی طرف ایک قدم ضرور ہوگا۔ سوال: آپ نے اپنے والدین کی اجازت کے بغیر شادی کر لی، اس سے آپ کے والدین کو تکلیف نہیں ہوگی؟ جواب: میرا نکاح تو اچانک ہی ہو گیا، مگر مولانا صاحب نے میرے والد والدہ کو جب لڑکے کو دکھایا اور بتایا کہ ایک پیسہ یا انگوٹھی جہیز کے بغیر یہ شادی ہو گئی، اور سماج کے جھگڑے سے بچنے کے لیے یہ کریں گے کہ پہلے ڈاکٹر اسد صاحب جائیں گے اور بعد میں ڈاکٹر شالینی جائیں گی، کسی کو پتہ بھی نہ لگے گا، اور بعد میں یہ خیال رہے گا کہ سعودی عرب جا کر یہ شادی ہو گئی، تو برادری اور عزیزوں کو زیادہ برا نہیں لگے گا۔ وہ راضی ہو گئے، خصوصاً ڈاکٹر اسد کو دیکھ کر بہت خوش ہوئے۔ بار بار مجھ سے میرے والد کہتے کہ شالینی، تیری قسمت اچھی ہے، چاند سا دولہا تجھے مل گیا۔ واقعی وہ مجھ سے بہت خوبصورت ہیں۔ وہ ڈاکٹر اسد کو دہلی ایئرپورٹ تک چھوڑنے آئے اور بہت پیار بھی کیا۔ سوال: واقعی آپ بہت خوش قسمت ہیں، اللہ نے غیب سے آپ کا ایسا اچھا انتظام کیا۔ جواب: بلا شبہ میرے اللہ کا بہت کرم ہے، میں جب بھی خیال کرتی ہوں اپنے اللہ کے حضور سجدے میں دیر تک پڑ جاتی ہوں۔ واقعی میں اس لائق کہاں تھی، کفر و شرک کے اندھیرے میں مجھے اسلام نصیب ہوا، یہ اس گندی پر میرے مالک کا کرم ہے۔ سوال: آپ نے اپنے گھر والوں کو اسلام کی دعوت نہیں دی؟ جواب: اللہ کا شکر ہے، میں رفتہ رفتہ کام کر رہی ہوں، اور اب اسلام سے ان سبھی کا فاصلہ بہت کم ہوتا جا رہا ہے۔ سوال: ارمغان کے واسطے سے مسلمانوں کو آپ کوئی پیغام دینا چاہتی ہوں گی؟ جواب: میرے دل میں یہ بات آتی ہے کہ سائنس اور ٹیکنالوجی کی اس ترقی یافتہ دنیا کو صرف اسلام کی ضرورت ہے، اور اسلام کے بغیر یہ دنیا بالکل کنگال ہے۔ اسما بہن، یہ میں کوئی شاعری نہیں کر رہی ہوں، بلکہ اس ترقی یافتہ دنیا کو بہت قریب سے دیکھ کر یہ بات کہتی ہوں۔ اس کنگال دنیا کو صرف اسلام بنا سکتا ہے، ورنہ یہ دنیا دیوالیہ ہو گئی ہے۔ اس کی دیوالیہ پن اور اندھیرے کا علاج صرف اور صرف اسلام ہے، اور یہ دولت صرف اور صرف مسلمان کے پاس ہے۔ پھر بھی اس کنگال دنیا سے ہم مرغوب کیوں ہیں؟ مجھے افسوس اور حیرت ہوتی ہے جب میں محسوس کرتی ہوں کہ اس دیوالیہ اور اندھیری دنیا میں اپنے پاس دیوالیہ پن کا علاج اور سب سے بڑی دولت رکھنے کے باوجود ہم احساس کمتری میں مبتلا کیوں ہیں؟ ہمیں اس پر شکر ہونا چاہیے، بلکہ فخر ہونا چاہیے، اور اس دیوالیہ دنیا پر ترس کھانا چاہیے۔ ہمیں اس معنی میں اپنے کو سخی اور دنیا کو حقیر سمجھنا چاہیے۔ بس۔ سوال: بہت بہت شکریہ ڈاکٹر صفیہ، السلام علیکم، فی امان اللہ۔ جواب:
آپ کا شکریہ اسماء بہن۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ماہنامہ ارمغان، دسمبر 2005۔